बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रिजवान गिलज़ई, मेरे साथ वसीम मलिक मौजूद हैं। आज 7 जून है और दिन है इतवार का। आज 7 जून गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन है और अब वोटों की गिनती का अमल जारी है। नताइज आ रहे हैं। अभी तक गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं और हर जमात ये दावा कर रही है कि वो लीड ले रही है। लेकिन ये हुकूमत मिलेगी किसको, ये पहले से तय शुदा है। लेकिन आखिरी लम्हात में कश्मीर की जो सूरत हाल है उसने गिलगित बल्तिस्तान के नताइज के ऊपर भी असर डालना है। उस हवाले से उसकी क्या वजह है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत ना मिलने के खदशे के पेश नज़र कश्मीर की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। और ज़ाहिर है कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, तो कश्मीर की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है पिछले 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है वो आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा जॉइंट एक्शन कमेटी को जिस बुनियाद पर मुसलसल तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा, एक बार फिर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने उसी बुनियाद की तौसीक कर दी है। वो क्या है वो भी ज़रा, जैसे कल वसीम मलिक साहब ने कुछ उनके बयानात आपके सामने रखे थे, आज भी उन्हीं बयानात की रोशनी में कुछ मज़ीद फैक्ट्स आपके सामने रखे जाएंगे। सबसे पहले वसीम मलिक साहब, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। जिस तरह का इलेक्शन ये हुआ या जिस तरह का इलेक्शन होता है आम तौर पर गिलगित बल्तिस्तान में और आज़ाद कश्मीर में, तो पहले तो थोड़ा सा इस हवाले से बात करते हैं, फिर कश्मीर की जो सूरत हाल है, एक तो पिछले 24 घंटों की थोड़ी सी अपडेट्स भी शेयर करते हैं, लोगों को बता दें कि इस वक्त एग्जैक्ट सिचुएशन क्या है, और फिर ज़रा इसका पस मंज़र डिस्कस करते हैं कि बिलावल भुट्टो ने इजलास क्यों बुलाया, कश्मीर की सूरत हाल उन्होंने कहा, जो बहुत तैयारी के साथ कहा था कि ताकत के साथ हम इस मसले से निपटेंगे, अब वो कह रहे हैं कि ताकत के साथ ना निपटे, इसके पीछे क्या वजह है, और फिर आखिर में आप वो ज़रा बयानात भी सुनवाएं। तो पहले गिलगित बल्तिस्तान के नताइज। हाँ, हम उस तरफ चलते हैं। हाँ, चूँकि इस वक्त जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं रात 8:30 बजे का वक्त है। एक डेवलपिंग स्टोरी है, हालात मज़ीद तब्दील हो सकते हैं। करिश्मा साज क्या करिश्मा फरमाते हैं गिलगित बल्तिस्तान में, ये बड़ा क्रूशल लम्हा है, इस पर हम बात करते हैं। मगर एक तरफ जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है वो सुरखरू हुई है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कश्मीर में इस वक्त हालात जो हैं वो बहुत अच्छे नहीं हैं, बल्कि मज़ीद संगीन से संगीन होते जा रहे हैं। और रावलकोट में तो आज खासी कशीदगी भी हुई है। और इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स क्या रिपोर्ट कर रही हैं, ओपन सोर्सेज क्या क्लेम कर रहे हैं, ग्राउंड से क्या खबरें आ रही हैं, वो आपके सामने रखेंगे। रिजवान गिलज़ई साहब, अभी चूँकि 5 बजे पोलिंग का वक्त ख़त्म हुआ, उसके बाद हमने देखा कि 7 बजे तक का इंतज़ार किया गया कि 7 बजे के बाद जो गैर रस्मी गैर सरकारी नताइज हैं, जो मुख्तलिफ टी वी चैनल्स जो हैं वो पहले अपने वहाँ पर लोकल कोरेस्पॉन्डेंट्स के ज़रिए, अपने सहाफ़ियों के ज़रिए, अपने रिपोर्टर्स के ज़रिए दिया करते थे। अनफॉर्चुनेटली वो तो आप कहीं और से भी आ जाते हैं। बल्कि ये भी आज एक हैरानकुन वाक़या हुआ कि अभी पोलिंग ख़त्म नहीं हुई थी, कुछ जो इंडिपेंडेंट नेटवर्क्स हैं, डिजिटल नेटवर्क्स हैं, उनको पहले ही डायरेक्शंस आ चुकी थी कि जो PMLN है वो क्लीन स्वीप करने जा रही है। एक तो ये सूरत हाल वहाँ पर, लेकिन अब तक के जो मुख्तलिफ टेलीविज़न आउटलेट्स जो हैं वो उसको रिपोर्ट कर रहे हैं, तो उसमें आप देखिए तो मेरे लिए थोड़ा सा हैरानकुन है कि एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी भी लीड ले रही है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़्यादा उम्मीदवार, और ये नताइज जो हैं गैर हतमी गैर सरकारी हैं। किसी हल्के का 50% नतीजा आ चुका है, कहीं 25% है, कहीं 30% है, कहीं 2 या 4% भी है। तो उसी इनिशियल जो नताइज हैं उसके ज़रिए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पहले नंबर पर दिखाई दे रही है, PMLN दूसरे नंबर पर, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो तीसरे नंबर पर, इंडिपेंडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और उसमें MWM और बाकी वो चौथे नंबर पर, और फिर जाकर कहीं ITP एक सियासी जमात है वो वहाँ पर 5वें नंबर पर दिखाई दे रही है। दिन भर एक्टिविटी रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जोशो खरोश भी रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नौजवान वोटर को भी वहाँ पर बाहर निकालने में कामयाब, खवातीन वोटर्स और नौजवान वोटर्स वो भी वो बाहर निकालने में कामयाब हुए हैं। लेकिन नतीजा जो है वो यकसर उसके अलग है। यहाँ पर एक बात मैं बड़ा वाज़ेह कर दूँ, गिलगित बल्तिस्तान इसका नतीजा 8 फरवरी वाले सूरत हाल नहीं है। मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह से क्लीन स्वीप कर रही थी, गिलगित बल्तिस्तान के कुछ पॉलिटिकल डायनामिक्स अलग ज़रूर हैं, मगर वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फिर चौथे नंबर पर भी आना मेरे नज़दीक मेरी समझ से बालातर है। बहरहाल जो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अब फार्म 47 वाला जो इल्ज़ाम है वो लगाना शुरू हो चुकी है। शाजिया मरी साहिबा का बयान आया है, नैयर बुखारी साहब का बयान आया है, और वो कहते हैं कि हमें फार्म 45 नहीं दिए जा रहे, हमें कहा जा रहा है कि यहाँ से बाहर निकल जाओ, और फार्म 47 जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं। आल दो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये क्लेम करते रहे थे कि आपने मुझे नतीजा देना है फार्म 45 के मुताबिक, मैं फार्म 47 की रखवाली जो है वो खुद करूँगा।
تو ایک طرف یہ سچویشن ہے، پاکستان تحریک انصاف کا جو جوش و خروش تھا وہ اس حوالے سے نتائج میں ہمیں ملتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اچھا، اسی کے ساتھ میں ایک چیز ایڈ کروں، آپ نے کہا کہ دن بھر یہ چیز چلتی رہی، کچھ پلیٹ فارمز کو یہ بھی کہا گیا کہ نون لیگ کی جشن کی تیاری کی جائے۔ 3 بجے تک کی تو صورتحال یہ تھی کہ وہاں پہ مسلم لیگ نون کو جتوانے کا ہی فیصلہ تھا، پھر اچانک تقریباً 4-5 بجے بلاول زرداری ایک اجلاس کرتے ہیں اور اس اجلاس کے اندر یہ سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ کشمیر کی صورتحال پر انہوں نے گہری تشویش کا اظہار کیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہاں پہ طاقت کے بجائے بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کیا جائے۔ اس کو جوڑا جا سکتا ہے، بلکہ اس کی جو پس پردہ بات چیت ہے وہ یہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ گلگت بلتستان میں بھی حکومت کرنے کے خواہاں ہیں، اور آزاد کشمیر میں بھی جو 27 جون کو الیکشن ہونا ہے، 27 جولائی کو ہونا ہے، اس میں بھی ان کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ حکومتیں ہمیں دی جائیں۔ اس کے ساتھ ہی بجٹ بھی ہے، 28ویں ترمیم بھی ہے، وہ جو ان کا ایک پس پردہ بات چیت چل رہی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی نے کیمپین بڑی تگڑی کی ہے، جلسے ان کے بہت اچھے تھے، ووٹ بینک ان کا وہاں پہ انٹیکٹ ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، لیکن فیصلہ اس کے برعکس تھا، اور اس وجہ سے انہوں نے کشمیر کی صورتحال کے ساتھ اس کو جوڑ کے یہ پیغام بیسیکلی بٹوین دا لائنز دینے کی کوشش کی ہے کہ اگر ہمیں یہاں پہ حکومت نہیں ملتی تو پھر ہم کشمیر میں بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے اور بجٹ میں بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ تو یہ شاید یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ یہ جو ریزلٹس پیپلز پارٹی کے حق میں جا رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ پریشر ٹیکٹس، اگر یہ جو آپ کی ایک پریپوزیشن ہے اس میں بڑی حد تک صداقت دکھائی دیتی ہے، بہرحال یہ نتیجہ بتائے گا، لیکن جہاں ہم یہ نتائج ڈسکس کر رہے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا پری پول سینیریو کو ڈسکس کرنا ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف ڈسمینٹل تھی، وہاں پر بلے کا انتخابی نشان نہیں تھا، پھر پاکستان تحریک انصاف نے گلگت بلتستان ڈیموکریٹک پارٹی ایک رجسٹر ہوئی، اس کے ساتھ جب الائنس کیا تو وہاں پر جو اس کا پولو مین ایک انتخابی نشان تھا وہ بھی جب پی ٹی آئی کو پتہ چلا کہ یہ تو پی ٹی آئی کی ایک شیڈو پارٹی ہے یا پی ٹی آئی کے اپنے امیدوار جو ہیں وہ وہاں جا رہے ہیں، تو وہ بھی چھین لیا گیا۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کو انڈیپینڈنٹ نشان جو ہیں وہ الاٹ کیے گئے، کیمپین کا کوئی وہاں پر پی ٹی آئی کو سپیس نہیں دی گئی۔ بیسٹر گور آخری دنوں میں جا کر انہوں نے وہاں پر کچھ ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ فرینڈلی میچ تھا، کوئی ہارڈ کور وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا جو رہنما ہے وہ نہیں پہنچا۔ تو بہرحال جو ایک فسطائیت تھی، جو پری پول ریگنگ تھی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ضرور ہوئی ہے۔ پول ڈے ریگنگ کے حوالے سے ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے، بطور صحافی میں کچھ کنوکشن کے ساتھ اس وقت تک نہیں کہہ سکتا، لیکن پوسٹ پول تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ ہم نے 8 فروری کو دیکھ رکھا ہے۔ اچھا رضوان گلزئی صاحب، کوئکلی اب کشمیر کی صورتحال کی طرف آتے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کی ڈیولپمنٹس کے ساتھ انفارچونیٹ ہے کہ ابھی تک سینٹی پرویل نہیں ہوئی۔ راولہ کوٹ میں اس وقت حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہیں، صورتحال انتہائی نازک ہے۔ وہ صورتحال جو کہ 9 جون کو بننی تھی، یعنی وہ جو بند مطلب بند جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ایک نعرہ ہے، یا اس پر جو پوری کشمیر کے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر اس دن احتجاج کرتے ہیں جب کال دی جاتی ہے، تو وہ 7 یا 8 جون سے ہی وہ شروع ہو چکا تھا۔ اب اس کو مختلف میڈیا آؤٹلیٹس جو ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں، آلدو کہ ہم نے کچھ اوپن سورسز گراؤنڈ سے موجود لوگوں سے انفارمیشن کلیکٹ کرنے کی کوشش کی، مگر یہاں پر میں ایک بی بی سی جو ہے اس نے کیا رپورٹ کیا ہے اس حوالے سے وہ ناظرین کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے راولہ کوٹ کے کمشنر سردار وحید نے بی بی سی کو بتایا کہ کالعدم قرار دی جانے والی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے کارکن شاہزیب کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اور یعنی ایک چیز تو اب یہ کنفرم ہو گئی ہے کہ جو شاہزیب حبیب ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ وابستہ یا پھر ایک کشمیری جو اپنے کاز کے لیے، اپنے حقوق کے لیے باہر نکل رہے تھے، ایک شہادت جو ہے وہ کنفرم ہو گئی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ حساس مقامات پر رینجرز اور ایف سی کے اہلکار جو ہے وہ تعینات کیے گئے ہیں، اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کے ساتھ جھڑپوں کے نتیجے میں 3 مظاہرین زخمی ہو گئے ہیں۔ یعنی یہ راولہ کوٹ کی صورتحال ہے، وہاں پر آج انفارچونیٹ صورتحال دوبارہ ڈیولپ ہوئی۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے 3 کارکن جو ہیں وہ زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، سوشل میڈیا پر کچھ فوٹیجز بھی ایسی آ رہی ہیں جو خاصی افسوسناک ہیں۔ یہ کمشنر کو کوٹ کر کے بی بی سی چلا رہا ہے۔ اس کے بعد جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہوئی کہ جناب جو مظفر آباد میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مرکزی دفتر تھا، وہاں پر پولیس نے جو فوٹیجز سامنے آئی ہیں، کچھ ایک تو وہاں کی لوکل پولیس تھی رضوان گلزئی صاحب، کچھ نقاب پوش اہلکار بھی تھے، انہوں نے وہاں پر چھاپا مارا ہے، اور چھاپا مارتے ہوئے دفتر کو نقصان پہنچایا گیا ہے، دفتر کو سیل کر دیا گیا ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ دفتر سے آتش مواد اور جدید رائفلز برآمد ہوئی ہیں، یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے۔ خیر اس طرح کے جب بھی ایونٹس ہوتے ہیں
तो उस पर हमने देखा कि ये पुराना स्क्रिप्ट है। ये एक पुराना स्क्रिप्ट है, उसमें कुछ नया नहीं, लेकिन दफ्तर जो है वो उनका सील कर दिया गया है। दूसरी तरफ एक और अनफॉर्चुनेट सी चीज़ कि कल से आप परसों से कह रहे हैं कि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है वो एक दहशतगर्द तंजीम है, वो अवाम को उकसा रही है, नफरत फैला रही है, दहशतगर्दी में मुलविस होने के रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म और उनके जो होम मिनिस्टर हैं वहाँ के जो वजारत दाखिला है उनके मुताबिक जिसको बुनियाद बनाकर ये जो एक्शन कमेटी है इसको कलअदम करार दिया गया था। तो आज एक मरतबा फिर वफाकी वजीर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हैं, उनके साथ एक कश्मीर की वजीर साहिबा थी और साथ ही कश्मीर के MLA थे, इस्लामाबाद में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और सरदार अतीक भी थे साबिक वज़ीर आज़म, और उन्होंने हैरान कुन तौर पर इसी दहशतगर्द तंजीम जो कि इस हाइब्रिड निज़ाम ये समझता है उनको मुज़ाकरात की दावत दी है कि आप मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठें। गुज़श्ता बरस भी मुज़ाकरात किए, फिर एक मुआहदा किया जिसको 3 माह में मुकम्मल करना था, वो नहीं किया गया। 6 माह उन्होंने मजीद दिए, 9वें महीने में आकर उन्होंने एहतजाज की कॉल दी, वहाँ पर सूरत हाल जो है वो वर्स्ट बना दी गई और अब उन्हें दोबारा मुज़ाकरात की दावत दी जा रही है। आल दो हमारी भी ख्वाहिश है कि दोनों अतराफ में सैनिटी परवेल हो, दोनों अतराफ बैठ कर ये सोचें कि एट द एंड ऑफ द डे नुकसान जो है वो हमारे कश्मीरी बहन भाइयों का है या हमारे पाकिस्तानियों का है, हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का है, तो कोई सैनिटी परवेल हो। अच्छा, उसके साथ ही जनाब जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो उस वक्त ही जैसे BBC ने भी रिपोर्ट किया तो रावला कोर्ट से कुछ अच्छी इतलात नहीं आ रही थी मुजाहिरीन पर, वहाँ पर जो यूज़ ऑफ फोर्स है वो किया जा रहा था, जिसके नतीजे में कहा यह जा रहा है, BBC ये रिपोर्ट कर रहा है कि 3 मुजाहिरीन जो हैं वो ज़ख्मी हो गए। अब रिजवान गिलज़ई साहब, जॉइंट एक्शन कमेटी मुतालबात थे उनके 38, हम गुज़श्ता 2 वीडियोज़ में बड़ी तफसील के साथ बता चुके हैं। अच्छा, बाकी सब कहा जाता है कि उनके 36 मुतालबात तो मान लिए गए, आल दो के माना कुछ नहीं गया। MRI मशीन आज तक किसी अस्पताल में नस्ब नहीं हुई, एयरपोर्ट नहीं बना, बाकी जो उनके मुतालबात थे वो बिजली सस्ती, आटा सस्ता, इस हद तक उन्हें रिलीफ ज़रूर मिला। तो उसके बाद एक चीज़ पर बड़ा कहा जा रहा था कि ये जो 12 महाजरीन की नशिस्तें हैं इसको ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी अगर ख़त्म करवाना चाहती है, जो कि वो ख़त्म करवाना चाहती है, तो ये कश्मीर कॉज के ख़िलाफ़ है और इस बुनियाद पर उन्हें दुश्मन का एजेंट, दुश्मन का आलाकार और पता नहीं क्या कुछ कहा जा रहा था। उनका मौक़िफ़ क्या था? ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ये समझती है कि ये जो 12 लोग हैं उनके मुताबिक इनमें चंद तो ऐसे हैं जो नॉन स्टेक एक्टर्स हैं, यानी उनकी मुसद्दका वोटर लिस्ट नहीं है, उसमें जो MLA बन के जाता है, ज़्यादा नशिस्तें पंजाब की हैं, वो कश्मीर से ताल्लुक़ नहीं रखता होता, फिर वहाँ जाता है, वजारत मिलती है, फंड्स मिलते हैं, कोटा मिलता है। तो उनकी ये था कि आप एक तो जो रियासत के वसाइल हैं वो उनको देते हैं और दूसरा वो गवर्नमेंट टॉपल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो जमहूरियत के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं, वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं, लिहाजा ख़त्म किया जाए। तो इस पर अब वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर गुज़श्ता रोज़ फैसल मुमताज़ राठौर साहब के कुछ क्लिप्स हमने माजी के आपके सुनाए थे। अब 2 रोज़ पहले ही उन्होंने अगेन सलीम साफ़ी साहब को एक इंटरव्यू दिया है, उसमें वो इन्हीं 12 नशिस्तों से मुतालिक ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मौक़िफ़ की कैसे भरपूर तस्दीक कर रहे हैं। ये कोई पुरानी वीडियो नहीं, सिर्फ 2 रोज़ पहले की वीडियो है, ज़रा सुनिएगा। तो नहीं है कि इन महाजरीन की सीटों को अब वहाँ पे रिगिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और अपनी मर्ज़ी की हुकूमत मुसल्लत करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये हकीकत, बिल्कुल हकीकत। सीटों को रिगिंग के लिए इस्तेमाल भी किया जाता रहा है और इसके इशू को ठीक भी किया जा सकता है, ख़त्म भी की जा सकती हैं, प्रपोर्शन वाइज नुमाइंदगी भी दी जा सकती है, प्रपोर्शन वाइज नुमाइंदगी भी दी जा यही सकती बात वो है। कर रहे हैं, यही बात ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी कह रही है, ख़त्म भी की जा सकती है, यही बात उनका मुतालबा है। अब वजीर आजम बैठकर बात कर रहे हैं। आप इनके गुज़श्ता 3-4 इंटरव्यूज देखिए, किसी में वो कह रहे हैं कि यूज ऑफ फोर्स होगा, किसी में वो कह रहे हैं कि नहीं हम इनके खिलाफ कोई यूज ऑफ फोर्स नहीं इंडिपेंडेंट करेंगे। उर्दू को भी एक इंटरव्यू दिया। तो इनकी बातों में तजाद है, ये भरपूर मौक़िफ़। अच्छा, अब ये जो वीडियो क्लिप है ये एहतजाज के दौरान सामने आना, तो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी जो कि एक दहशतगर्द तंजीम है, इस वक्त आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के कानून के मुताबिक या वहाँ के जो इस वक्त इंतज़ाम है उसके मुताबिक, तो फिर ये तो दहशतगर्द तंजीम के मौक़िफ़ की तस्दीक हो रही है, वो तो फिर इसमें सुरखरू हो गए हैं। यानी इससे और आप या मैं या कोई सुनने वाला इससे फिर क्या मज़ीद अखज़ कर सकता है? देखिए, एक तो वो आपने जो पहले बात की ना कि आज एक बार फिर मुज़ाकरात की दावत दे दी, अब एक ही कन्फ्यूजन ख़त्म नहीं हो रही। दूसरा, फैसल मुमताज़ राठौर साहब की कन्फ्यूजन ख़त्म नहीं हो रही। अब एक तरफ वो पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं, पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि आपने ताकत का इस्तेमाल नहीं करना। दूसरी तरफ जिन्होंने उनको वज़ीर आज़म की सीट पर बैठाया है या जिन्होंने आगे उनको वज़ीर आज़म की सीट पर मज़ीद ले कर चलना है,
وہ کوئی اور بات کر رہے ہیں, تو وہ بیچارے قابل رحم ہے اس ٹائم پہ کہ وہ کریں کیا. مطلب ایک کنفیوژن سی بنی ہوئی ہے کہ طاقت کا استعمال کرنا ہے, ایک طرف ایک دن میں یہ پیغام آتا ہے کہ جی کرش کر دیں گے, اور دوسری طرف کہا جاتا ہے جی مذاکرات کریں گے. تو اسی کنفیوژن کے دوران جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے وہ بڑی تشویشناک ہے. ایک انٹرسٹنگ فیکٹ آپ کو اور بھی بتاتا ہوں. رائے کے لیے صدارتی ریفرنس بھیجا گیا تھا, ہاں وہ اس پہ بھی آج سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے وہاں کے صدر کو اپنی رائے آج بھجوا دی ہے. وہ رائے کیا ہے جی؟ اچھا, اس رائے میں ویسے تو بڑا کئی صفحات پر یہ موقف اس کی بھرپور دلائل دیے گئے ہیں اس کے حق میں کہ آپ مظاہرین کے خلاف انفارچونیٹلی یوز آف فورس کر سکتے ہیں, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ مظاہرین جو ہیں وہ کسی طریقے سے یہ جو آئین میں درج 12 نشستیں ہیں ان کو انڈو نہیں کر سکتے. لیکن جو انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, یہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ آئین میں ایک چیز درج ہے تو آئینی ترمیم سے ہی ہوگی, اور اس میں یہ پوچھا گیا تھا کہ یہ ایک آؤٹ گوئنگ اسمبلی ہے, اب چونکہ الیکشن اناؤنس ہو گئی ہیں تو کیا یہ اسمبلی جو ہے آئینی ترمیم کر سکتی ہے؟ تو اس پر وہ کہتے ہیں کہ کوئی ان کمنگ یا آؤٹ گوئنگ اسمبلی نہیں ہوتی, وہاں پر کوئی انٹرم سیٹ اپ بھی نہیں آتا. تو اسمبلی اپنے آخری منٹ تک بھی اس کی پاورز وہی ہے, وہ اپنے آخری لمحے میں بھی آئینی ترمیم کر سکتی ہے. یہ ایک کامن سینس رکھنے والا شخص بھی یہ سمجھ سکتا, اور یہ وہاں کے چیف جسٹس صاحب بھی کہہ رہے ہیں. لیکن وہ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اس میں ساری سیاسی جماعتیں ہمارے سامنے آئی تھیں تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم آئینی ترمیم نہیں کرنا چاہتے, لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ ہم اس معاملے پر صدر صاحب کو رائے نہیں دے سکتے. اچھا, تو انہوں نے اس معاملے پر رائے بھی نہیں دی. اچھا, پھر اب یہ جو چیف جسٹس ہیں وہاں کے راجہ سعید خان صاحب, انہوں نے یہ رائے دی ہے. ان کے حوالے سے ایک انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, ان کی جو سپریم کورٹ آف پاکستان, سپریم کورٹ آف آزاد جموں اینڈ کشمیر کی ویب سائٹ ہے, وہاں پر ان کی جو پروفائل ہے جب آپ خود دیکھیں تو پتہ وہاں سے یہ چلتا ہے کہ یہ چیف جسٹس صاحب جو ہے موصوف کی خود کی پیدائش لالا موسیٰ پنجاب کی ہے, آباء و اجداد مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے آئے تھے اور یہ پنجاب میں مقیم ہے. گویا یہ خود مہاجرین میں سے ہیں, یہ خود مہاجر ہیں, وہاں پر چیف جسٹس ہیں, کوئی اعتراض نہیں ہے اس پر. لیکن ان کا اس معاملے میں براہ راست کنفلکٹ آف انٹرسٹ تو تھا, بالکل, ان کو تو الگ ہو جانا چاہیے تھا. یہ لالا موسیٰ کے رہائشی ہیں تو پنجاب اسمبلی کو بھی ووٹ دیتے ہوں گے, قومی اسمبلی کو بھی ووٹ دیتے ہوں گے, وہاں کے بلدیات کو بھی دیتے ہوں گے, اور پھر آزاد کشمیر کو بھی, اور وہاں پر پھر چیف جسٹس بھی ہیں, اور وہاں پر انتخاب بھی لڑ سکتے ہیں ریٹائرمنٹ کے مخصوص عرصے کے بعد. اچھا, ایک اور انفارچونیٹ سی چیز ہوئی ہے جناب کہ ہمارے ایک صحافی دوست ہیں سراب برکت صاحب, وہ اگین گزشتہ برس بھی وہ خاصا لمبا عرصہ پیکا کی نظر ہوئے تھے, این سی سی آئی اے کے مقدمہ, پھر ایک مقدمہ, دوسرا مقدمہ, تیسرا مقدمہ. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اسی سسٹم میں سے ہی وہ ہمارے محسن ہیں, بڑے محترم ہیں ہمارے لیے, سعد رسول صاحب, انہوں نے وہ کیس لڑا اور بالآخر جو سراب برکت صاحب ہیں ان کی اس میں رہائی ہوئی تھی. تو اب وہ پھر اسی اپنے موقع پر, جو کہ اگین حقائق کو صحافی رپورٹ کرتا ہے, تو رپورٹ کر رہے تھے تو اب پتہ یہ چلا ہے جناب کہ ان کے 5 جون کے ولاگ پر این سی سی آئی اے نے 6 جون کو مقدمہ درج کیا, ان کی گرفتاری کی, آج انہیں عدالت میں پیش کیا, اور 1 روز کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ بھی لے لیا گیا ہے. انفارچونیٹ ہے جی, لیکن ظاہر ہے کہ یہ تو ہونا ہی تھا, اور اس پہ کیا کہا جا سکتا ہے. یہ ظلم ہے, یہ جبر ہے, فسطائیت ہے, بربریت ہے, اور اسی طاقت کے ذریعے ہی معاملات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کوئکلی آخری 1 منٹ, وہ کل ابصار عالم صاحب جو ہے انہوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ یہ جو کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ ہندوستان کے خلاف بھی احتجاج نہیں کرتی, مودی کے خلاف بھی احتجاج نہیں کرتی. آزاد کشمیر جو ہے جب وہ غزوہ کشمیر 370A آرٹیکل 2019 میں ختم کیا گیا تھا, انہوں نے تب کیوں احتجاج نہیں کیا تھا, اور باقی صورتحال اور خاصے الزامات جو ہیں وہ لگائے, اور ریاستی خاصہ لیسی میں وہ بڑی حد تک آگے چلے گئے. تو اس پر ہمارے صحافی دوست ہیں سہیل رشید صاحب, انہوں نے لکھا, انہوں نے کہا ان کا تعلق بھی کشمیر سے. وہ کہتے ہیں کہ پہلی بات, عوامی ایکشن کمیٹی گزشتہ برس مودی اور بھارت کے خلاف احتجاجاً LOC کی طرف مارچ کر چکی ہے. پھر وہ کہتے ہیں دوسری بات, جب کشمیر کا سٹیٹس بھارت نے تبدیل کیا تب 2019 میں ایکشن کمیٹی کا وجود ہی نہیں تھا, یہ 2023 میں وجود میں آئی, تو 2023 میں وجود میں آنے والی 2019 میں کیسے احتجاج کر سکتی تھی. پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ کہنا کہ ان لوگوں نے مودی اور بھارت کے خلاف کوئی مظاہرہ نہیں کیا مکمل حقائق کے برعکس ہے. بھمبر سے ریلی چلی اور پیدل چلوٹھی بارڈر تک گئی. آزاد کشمیر کے لوگوں نے LOC توڑنے کی کال دی تھی. میں خود بطور کشمیری کوہالہ سے اس قافلے میں شامل ہوا اور چکوٹھی تک گیا. لیکن جب ہم 5 اکتوبر 2019 کو مظفر آباد پہنچے تو اس وقت کے وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا کہ جو LOC, یعنی عمران خان کا وہ حوالہ دے رہے ہیں, کہ جو LOC کی طرف گیا وہ بھارتی بیانیے کے ہاتھوں کھیلے گا. جبکہ اسی وقت کے وزیر اعظم آزاد کشمیر مسلم لیگ نون راجہ فاروق حیدر نے کہا کہ آپ لوگ پاکستان اور انڈیا کی جنگ کروانا چاہتے ہیں. بعد میں وہ ہمارے سٹیج پر آ کر ہی روتے رہے کہ میرا اپنا دل اس پار ہے, یعنی جموں کشمیر کی پار ہے, مگر میں بے بس ہوں. معذرت,
آزاد کشمیر کے لوگ کب کیا کر رہے ہیں یہ پاکستانی میڈیا پر کبھی دکھایا نہیں گیا، کیونکہ وہاں ریٹنگ میٹرز انسٹال نہیں ہیں، اس لیے اگر کوئی ناواقف ہے تو ان کے اقدامات اور جدوجہد سے تو یہ ان کا قصور نہیں ہے. یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ جو اس وقت الزامات لگ رہے ہیں وہ یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی پہلے سے کر چکی ہے. اب سارا عالم صاحب کو تو جو ظاہر کہا گیا ہوگا، یہی بدقسمتی ہے ہمارے سینئر صحافیوں کی کہ، اور ظاہر ان کا نون لیگ کے ساتھ ایک تعلق بھی ہے، اگر مرکز میں نون لیگ کی حکومت نہ ہوتی اور یہ فیصلہ ان کا نہ ہوتا تو وہ شاید یہ بات نہ کرتے، لیکن سہیل رشید صاحب نے فیکٹس درست کر دیے ہیں. ہاں تو یہ کچھ چیزیں ہیں ناظرین. ابھی ظاہر ہے ڈیولپنگ سچویشن ہے کشمیر کے اندر بھی، جی بی کے اندر بھی. مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اور وسیم ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.